बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, 3 टॉपिक्स हैं जिन पर आज के इस प्रोग्राम में आप नाज़रीन के साथ जो तफसीलात हैं वो शेयर करेंगे। एक तो जो चीफ जस्टिस काजी फायसा की मुद्दत रिटायरमेंट में जो तौसी की बात की जाती है, उस पर आज पहली मरतबा पब्लिक में आप कह सकते हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायसा का मौक़िफ़ आया है, जवाब आया है। काजी फायसा ने क्या जवाब दिया है, कैसे जवाब दिया है, और भी कुछ सवालात किए गए साफ़ियों की जानिब से चीफ जस्टिस काजी फायसा से। उन सवालों पर या उन सवालों का जवाब देते हुए जस्टिस काजी फायसा ने साफ़ियों को कैसे शर्मिंदा कर दिया, इस पर भी हम बात करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट में कंप्यूटर्स चोरी हो गए, ये कैसे हुआ? मतलब सुप्रीम कोर्ट तो खुद चोरियों के फैसले करती है, चोरियों के मुकदमात नीचे से चलते चलते वो सुप्रीम कोर्ट तक आते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट खुद चोरी का शिकार हो गई। सुप्रीम कोर्ट में कंप्यूटर चोरी हो गए, ये क्या मामला, इस पर भी हम बात करेंगे। और रिक्रूटमेंट का भी इशू है कि सुप्रीम कोर्ट में भर्तियों का भी इशू है, तो ये क्या मामला है, इस पर भी आप नाज़रीन के साथ तफसीलात शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो चीफ जस्टिस काजी फायसा की एक्सटेंशन का जो मामला है। आज नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट में नए अदालती साल की तकरीब जो कि हर साल मुनक़्क़द की जाती है, सितंबर का जो दूसरा मंडे होता है, उस रोज़ ये जुडिशल ईयर की तकरीब का जो है वो इनेकाद किया जाता है। तो आज इस तकरीब से अटॉर्नी जनरल ने खिताब किया, और जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं शहजाद शौकत, उनका खिताब था। फारूक एच नाइक पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन हैं, उनका खिताब था। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायसा ने खिताब किया। इस खिताब में चीफ जस्टिस काजी फायसा ने पिछले साल सितंबर 2023 से लेके इन साल तक, यानी आज के दिन तक, जो अदलिया की जो अचीवमेंट हैं उनके चीफ जस्टिस पाकिस्तान होते हुए वो उन्होंने गिनवाई। यानी उन्होंने बताया कि साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ का मुकदमा जो 5 साल तक सुप्रीम कोर्ट में पड़ा रहा, किसी चीफ जस्टिस की जरूरत नहीं हुई कि उस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। काजी फायसा ने कहा कि हमने वो मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया, ना सिर्फ बल्कि उसका फैसला भी किया। इसी तरीके से बताया गया कि कई सालों से सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट की मीटिंग नहीं हो रही थी, फुल कोर्ट इजलास नहीं बुलाया जा रहा था। मैंने फुल कोर्ट का इजलास भी बुलाया, फुल कोर्ट भी तश्कील दी। और फिर उन्होंने बताया कि साबिक जो जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस शौकत सदीकी, उनका केस भी सुप्रीम कोर्ट में पड़ा था। समातें तो होती थी, लेकिन लंबी लंबी तारीखें पड़ती थी, लेकिन उसमें कोई फैसला नहीं हो रहा था। उस केस का भी आके हमने फैसला किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस का हवाला दिया कि भुट्टो रेफरेंस में हम चूँकि फैसला नहीं बदल सकते थे, लेकिन हमने जो गलती की गई भुट्टो के कत्ल के केस में, उस गलती का हमने एतराफ़ किया। और भी बहुत सारी चीज़ें चीफ जस्टिस काजी फायसा ने गिनवाई कि अब बेंचेस जो हैं वो कमेटी में बनते हैं। अब जो मुकदमात की कॉज लिस्ट होती है वो मेरे पास नहीं आती, वो रजिस्ट्रार फैसला करते हैं, रजिस्ट्रार ऑफिस फैसला करता है कि कौन सा मुकदमा लगना है, किस बेंच के सामने लगना है, किस जज के सामने लगना है। ये मैं फैसला नहीं करता। मेरे आने से पहले ये जो फैसला है वो जुमेरात के रोज़ ये लिस्ट बना के मुकदमात की समाअत की चीफ जस्टिस को भेजी जाती थी, वो उस पर फैसला करते थे। लेकिन अब मैं ये फैसला नहीं करता, ये सारा अख्तियार जो है वो रजिस्ट्रार ऑफिस को दे दिया गया है। फिर इसके बाद जब ये तकरीब का इख्तिताम हुआ तो फिर एक सेशन होता है, यानी इतना एक, जब आप तकरीब के बाद फ्री होते हैं तो फिर वहाँ पे कोई चाय और कहवा वगैरह और पानी वगैरह इस तरह की एक तकरीब होती है। उसमें सब मिलते हैं, जजेस के साथ वकला मिलते हैं, वकला जजेस के साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं, साथी भी उसमें इंटरेक्ट करते हैं जजेस के साथ। तो हमारे कुछ साथियों की जानिब से सवाल पूछा गया, क्योंकि एक से ज़्यादा मरतबा ये एक्सटेंशन का सवाल पूछा गया कि, और राना सनाउल्लाह साहब के स्टेटमेंट का हवाला देके कि राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि काजी फायसा साहब का ये कहना है कि अगर उनकी सिर्फ मुद्दत रिटायरमेंट में की एज बढ़ा दी जाए, की मियाद बढ़ा दी जाए, तो उन्हें कबूल नहीं होगी। लेकिन अगर तमाम जजेस की रिटायरमेंट एज बढ़ जाती है तो फिर उस पर काजी फायसा से कहा गया कि राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि फिर आप मुत्तफिक होंगे। तो काजी फायसा ने इस पर जवाब ये दिया कि जिस मीटिंग में ये बात हुई उसमें वज़ीर कानून थे, उसमें अटॉर्नी जनरल थे, और मंसूर इरशाद साहब से भी जाके वज़ीर कानून ने बात की, उसमें राना सनाउल्लाह नहीं थे। राना सनाउल्लाह को काजी फायसा ने कहा कि मेरे सामने ले आएँ, यहाँ पे आके बात करें। ऐसी कोई बात नहीं हुई। मुझे वज़ीर कानून ने यह कहा था कि हम जजेस की मुद्दत जो रिटायरमेंट एज है उसमें इजाफा करना चाहते हैं। तो काजी फायसा ने कहा कि मेरा जवाब यह था कि मेरे लिए ना करें, बाकी जजेस के लिए बेशक कर दें। यानी अब मैं अपनी ज़ात के लिए काजी फायसा के बाद से ये पता चला कि मेरी रिटायरमेंट एज बेशक ना बढ़ाएं, बाकी जजेस की जो रिटायरमेंट एज है उसमें बेशक आपने इजाफा करना है, बेशक आप कर दें। तो ये काजी फायसा साहब ने जवाब दे दिया अपनी एक्सटेंशन का जो मामला, जिस पे बहुत सारे साथियों की जानिब से प्रोपेगेट किया गया कि काजी फायसा बड़े बेताब हैं,
قاضی فائز صاحب ایکسٹینشن حاصل کرنے کے لیے جوڈیشل پولیٹکس کر رہے ہیں، تو آج پہلی مرتبہ صحافیوں کے سوالوں کا، ایکسٹینشن کے حوالے سے سوالوں کا قاضی فائز صاحب نے جواب دیا۔ پھر ایک دوست نے سوال کیا کہ یہ مرضی کے ججز اور کورٹ پیکنگ، اس پہ قاضی فائز صاحب نے کہا کہ مجھے یہ بتائیں کہ اب تک میں نے جتنے بھی ججز سپریم کورٹ میں بھرتی کیے ہیں، میں نے اپنی مرضی کا کون سا جج بھرتی کیا ہے، کون سا اپنا جج بھرتی کیا ہے؟ اب صحافی کا جو سوال تھا اس پہ جب جواب آیا تو صحافی لاجواب تھے کہ بات تو بالکل ٹھیک ہے، جو ججز ابھی تک سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہوئے ہیں وہ میرٹ پہ ہوئے ہیں، اور آلموسٹ تمام کے تمام جو ہے وہ اپنے پینل میں یا اپنے ہائی کورٹ میں سینئر ترین تھے، چیف جسٹس سے جن کو یہاں پہ سپریم کورٹ میں لایا گیا ہے۔ اور پھر جو حکومت ججز کی تعداد میں اضافہ کرنے جا رہی ہے اس سے متعلق بھی سوال کیا گیا، تو قاضی فائز نے کہا کہ یہ قانون بنانا پارلیمنٹ کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے، ہم اس قانون کا جائزہ لے سکتے ہیں، لیکن اس قانون کو بننے سے پہلے آپ مجھ سے سوال پوچھیں گے تو یہ میرا اس قانون کے عمل کے اوپر ایک تبصرہ ہو جائے گا، ایک تجزیہ ہو جائے گا، تو بطور جج ہم نے اس قانون کا جائزہ لینا ہے، میں اس کے اوپر کوئی تبصرہ یا تجزیہ نہیں کر سکتا۔ یہ آپ بے شک تبصرہ کریں، آپ صحافی ہیں، تبصرہ کریں، تجزیہ کریں، آپ کے پاس اختیار ہے، ہمارے پاس صرف اتنا اختیار ہے کہ قانون بن گیا اور وہ چیلنج ہوتا ہے تو ہم اس قانون کا جوڈیشل ریویو کر سکتے ہیں۔ یہ بھی قاضی فائز صاحب نے جواب دے دیا۔ تو اس کے بعد پھر ہمارے جو صحافی جو اب تک یہ سب کچھ کرتے رہے کہ یہ نہیں قاضی فائز صاحب تو ایکسٹینشن چاہتے ہیں، ہر حال میں چاہتے ہیں، حکومت پہ دباؤ ڈال رہے ہیں، تو وہ تمام کے تمام جو ایک دھول تھی وہ بیٹھ گئی ہے فی الحال۔ لیکن اس میں میری رائے بڑی کلیئر ہے، میں کہتا ہوں کہ اگر یہ مدت ملازمت میں کے حوالے سے یا ریٹائرمنٹ ایج بڑھانے کے حوالے سے کوئی آئینی ترمیم ہوتی ہے تو قاضی فائز صاحب کو یہ کنٹینیو کرنا چاہیے، بلکہ ان کو ایگری کرنا چاہیے کہ آپ یہ کنٹینیو کریں، کیونکہ ایک کانسٹیٹیوشنل کمانڈ ہوگی اگر ان کی بھی ریٹائرمنٹ ایج بڑھ جاتی ہے۔ دوسرا ناظرین، سپریم کورٹ سے جو کمپیوٹر چوری ہونے کی کہانی ہے، ایک فیصل خان ہیں جو کہ نیب قاصد سپریم کورٹ کے ہیں، اور دوسرے جاوید اقبال ہیں، غالباً زاہد اقبال ہیں، یہ ان دونوں پہ یہ ایک ایف آئی آر کاٹی گئی ہے۔ ایک تو جو زاہد اقبال ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے جو سیکرٹری ہیں، مشتاق ان کے ڈرائیور ہیں، اور جو فیصل خان ہیں وہ نیب قاصد ہیں، سپریم کورٹ کے ڈپٹی رجسٹرار کے نیب قاصد ہیں۔ اب ہوا یہ تھا کہ جون 2024 میں کوئی 131 کمپیوٹر خریدے گئے تھے، اور پھر 4 ستمبر کو جب ان کمپیوٹرز کو جنہیں روم نمبر سپریم کورٹ کے روم نمبر 306 میں رکھا گیا تھا انہیں شفٹ کیا جا رہا تھا، تو پتہ چلا کہ 2 کمپیوٹر اس میں سے غائب ہیں۔ تو پھر CCTV فوٹیج نکال کے دیکھا گیا تو اس میں 2 مشکوک جو کردار نظر آئے، اس میں ایک فیصل خان تھے اور دوسرے زاہد اقبال تھے۔ زاہد اقبال کو جب پتہ چلا وہ فوری طور پہ جن کے وہ ڈرائیور ہیں سیکرٹری چیف جسٹس کے مشتاق صاحب کے پاس چلے گئے، ان کو جا کے بتایا۔ تو ذرا یہ بتاتے ہیں کہ ان کو کہا گیا کہ آپ نے جس گاڑی میں وہ کمپیوٹر منتقل کیا سپریم کورٹ کی پارکنگ میں، وہ تو سیکرٹری چیف جسٹس کی گاڑی تھی، آپ نے ان کی گاڑی کو بغیر اجازت سے کیوں استعمال کیا؟ لیکن بہرحال زاہد اقبال کو گرفتار کر لیا گیا۔ لیکن دوسرے جو نائب قاصد ہیں ڈپٹی رجسٹرار کے، کیا نام تھا ان کا، ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے، فیصل خان، وہ مفرور ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو یہ اس طریقے سے معاملہ سپریم کورٹ میں ہوا کہ 2 کمپیوٹر جو ہے وہ سپریم کورٹ سے چوری ہو گئے۔ اس کے علاوہ کچھ بھرتیوں کا معاملہ تھا، سپریم کورٹ میں ایک اردو کا ایک سیکشن بنایا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ کے جو آرٹیکل 184(3) سو موٹو کے جو مقدمات ہیں ایٹ لیسٹ ان کا فیصلہ اردو میں جاری ہو سکے، تو اس کے لیے اشتہار دیا گیا تھا جنوری 2024 میں، جس میں سب ایڈیٹر کی پوسٹ تھی، جس میں ایڈیٹر کی پوسٹ تھی، جس میں ٹرانسلیٹر کی پوسٹ تھی، تو اس پہ اپلیکیشنز طلب کی گئی تھیں۔ اچھا، اس تمام پروسیس کو دیکھنا تھا جو سپریم کورٹ میں ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی ہے، جس میں جسٹس منصور شاہ سینئر پیونی جج وہ شامل ہیں، سپریم کورٹ کے رجسٹرار صاحبہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ ہیں۔ انہوں نے سارے اس پروسیس کو دیکھنا تھا، لیکن جب بڑی زیادہ تعداد میں کوئی 2500 کے قریب درخواستیں آ گئیں ان 3 پوسٹوں کے لیے، اور بھی کچھ ویکینسیز کو جو ہے وہ پبلک کیا گیا تھا، ایڈورٹائز کیا گیا تھا، لیکن یہ اشتہار جاری کرنے سے لے کے ان تمام بھرتیوں کے جو جب تک انٹرویوز ہوئے، ہر معاملے پہ چاہے اشتہار دیا گیا ہو، اس میں اہلیت لکھی گئی ہو، چاہے اہلیت کے بعد ان اپلیکیشنز کی سکروٹنی کرنا ہو، اس کے بعد ریٹن ٹیسٹ لینا ہو، اس کے بعد انٹرویو لینا ہو، ہر تمام پروسیس میں جو ہے جسٹس منصور شاہ صاحب کی کنسنٹ لی گئی، نہ صرف کنسنٹ لی گئی بلکہ ان کی منظوری لی گئی، ان کے سگنیچر لیے گئے۔ لیکن ہوا یہ کہ جب انٹرویو ہوئے ان 3 سیٹوں کے لیے، 5 لوگ یا 6 لوگ جو ہے اس میں جب شارٹ لسٹ کیے گئے تھے، تو منصور شاہ صاحب نے کہا کہ یہ تو جو لوگ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں یہ تو مطلب جو ٹرانسلیشن کی ان کے پاس ڈگری نہیں ہے،
اب ٹرانسلیشن کی ڈگری کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں کوئی یونیورسٹی بھی اردو میں ٹرانسلیشن کی ڈگری نہیں کرواتی. اسلامک یونیورسٹی کرواتی ہے لیکن وہ عربک میں کرواتی ہے. باقی یونیورسٹیز جو کرواتی ہیں وہ صرف بی ایس کرواتی ہیں, اور وہ بھی چند سال ہوئے ہیں کہ انہوں نے ٹرانسلیشن کے حوالے سے کوئی پروگرام جو ہے وہ شروع کیا ہے. لیکن بہرحال منصور شاہ صاحب نے کہا کہ اس میں کیونکہ ٹرانسلیشن کی ڈگری نہیں ہے تو ان کو کیسے ہم ان پوسٹوں کے لیے جو ہے وہ کنسیڈر کر لیں. لیکن جب یہ ایڈورٹائز کیا جا رہا تھا اور اس میں جب اہلیت لکھی گئی تھی, اس میں لاء بھی لکھا گیا تھا, اس میں سوشل سائنسز بھی لکھے گئے تھے. سوشل سائنسز میں اردو بھی آ جاتا ہے, اس میں جو ہے وہ انگلش بھی آ جاتی ہے, انگلش بھی آ جاتی ہے, لیکن اس میں ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے لوگوں نے اپلائی کیا تھا. اور ایسے لوگ بھی شارٹ لسٹ ہوئے تھے جن کی بکس لکھی ہوئی ہیں, جن کی بڑی اچیومنٹس ہیں. لیکن بہرحال یہ بھرتیوں کا پروسیس فی الحال جو ہے وہ ہولڈ کر لیا گیا ہے. رجسٹرار صاحب نے ایک نوٹ بنا کے اس معاملے پہ چیف جسٹس قاضی فائز کو بھیجا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جو اردو سیکشن بنایا جا رہا ہے فیصلوں کی اردو ٹرانسلیشن کے حوالے سے, وہ کب تک فعال ہوتا ہے اور کب تک اس کی یہ ریکروٹمنٹ کا عمل ہے وہ مکمل ہوتا ہے. اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.